السلام. کیسی ہو آپ؟ آپ کی دعا جیسی. کچھ بولیں گے نہیں؟ چپ کیوں ہیں؟ تمہیں جی بھر کے محسوس کر لینا چاہتا ہوں, اس لیے الفاظوں کو بھی درمیان سے نکال دیا. میں بھی آپ کے ساتھ کو محسوس کرنا چاہتی ہوں. مجھے تو یقین ہی نہیں آ رہا کہ میں زندہ بچ گئی ہوں. میں نے موت کی آواز سرحانے خود محسوس کی ہے. میں اب زندہ کیسے ہوں سمجھ ہی نہیں آتا. نہیں یقین آتا ہے. میرا ہاتھ تھام لے مستجاب. اب میرا ہاتھ تھامیں گے نا تو مجھے یقین آ جائے گا کہ میں زندہ ہوں. میری دعا کی زندگی واپس کر دو, اس کی سانسیں واپس کر دو. میں اس سے بہت دور چلا جاؤں گا. میں اس کو کبھی اپنی زندگی میں شامل نہیں کروں گا. میں کبھی اس کے لیے زندہ نہیں کروں گا. جو بولو گے میں وہ کروں گا. آپ کی رضا میری رضا. میں اپنے آپ کو مکمل طور پہ آپ کے حوالے کرتا ہوں. Hello, pretty girl. How are you? Fine. How are you feeling? Better? Kafi better. Bas jaldi se healing ho jaye na, phir inshaAllah chutti ho jayegi tumhari. Theek hai. Ho gayi hai takdeer.